بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں اسٹوڈنٹس آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج کا جو ہمارا میتھس پزل ہے سامنے بورڈ پر لکھا ہوا ہے, ہمارے پاس بلاکس بنے ہوئے ہیں اور یہاں پر ساری جگہ پہ کچھ ویلیوز ہیں لیکن یہاں پہ کوشچن مارک ہے. تو یہاں پہ ہم کس طرح سے اپنا آنسر فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں اس کوشچن مارک کا؟ ایسی کیا لاجک ہے یہاں پر جو باقی سب جگہوں پہ کوئی نہ کوئی نمبرز ہیں 1 to 10 لیکن یہاں پر کوشچن مارک ہے. سو سب سے پہلے تو ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ کیا پتہ ملٹیپلیکیشن ہوئی ہو, لیکن اگر ہم ان سب نمبر سے ملٹیپلیکیشن کریں تب بھی ایسا کوئی نمبر ہمارے پاس نہیں آتا جو سیم ہوتا ہو یا میچ ہوتا ہو. تو ہم ایڈیشن کر کے دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے سب سے ایزی آپریشن کرتے ہیں. تو اگر میں یہاں سے سٹارٹ لوں تو 2 + 3 + 1 + 7 + 4 ان کے ایڈیشن کرنا سٹارٹ کرتے ہیں. 7 + 3 ہو جائے گا 10 اور 10 11 12 13 14 15 16 17. ٹھیک ہے, تو ہمارے پاس یہ آ گیا 17. سو اس کے ایڈیشن تو کر کے ہمارے پاس 17 آ گیا ہے. اس کے بعد اگر ہم لوگ کریں اس سارے رو کی ایڈیشن کریں اگر, تو 7 3 + 7 + 6 + 1 سو 3 + 7 اس کی اگر ایڈیشن کریں گے تو یہ ہمارے پاس بن جائے گا کچھ اس طرح سے 10 + 7 اور یہ بھی 17 آ گیا. تو فرسٹ رو میں بھی ہمارے پاس جو مطلب یہاں سے اگر ہم فرسٹ دیکھیں تو فرسٹ رو میں بھی 17 آنسر بنتا ہے. یہ جو یہاں سے سیکنڈ رو دیکھیں تو اس میں بھی ہمارے پاس 17 آنسر ہی بنتا ہے. اس کو چیک کر لیتے ہیں, 4 + 8 + 5 = 8 + 9 = 17 آ گیا یہاں پر بھی. تو تھرڈ رو میں بھی آنسر از 17. سو اس کو چیک کر لیں تو 9 + 8 اوبیس سی بات ہے 17. سو ان فورتھ رو آنسر از آلسو 17. سو اس کا مطلب ہے کہ ان سب روز کی ایڈیشن کریں اگر ہم آپس میں تو آنسر 17 آتا ہے. تو اس میتھس پزل میں جہاں پر کوشچن مارک ہے یہاں پر ہمارے پاس آ جائے گا 17. تو یہ میتھس پزل اس طرح سے سولو ہوا ہے جو کہ بہت ہی ایزی اور بہت ہی آسان اس کی لاجک تھی. تو امید ہے اسٹوڈنٹس آپ کو یہ پزل بہت زیادہ انٹرسٹنگ لگا ہوگا اور اچھا لگا ہوگا. تو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں, اپنے فرینڈس کلاس فیلوز سب کے ساتھ شیئر کریں. چینل پر نیو ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے ہر نیو میتھس پزل یا میتھس ٹرک یا کوئی بھی کورس اس کے نوٹیفیکیشن آپ تک ٹائم پہ پہنچ جائے. اب میں آؤں گی کسی نیو میتھس پزل کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.